بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت عبداللہ بن حضافہ سحمی رضی اللہ تعالی عنہ کا قصہ حق على كل مسلم ان ان یقبر رأس بن بذلك ترجمہ ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ عبد بن خضافہ کی پیشانی پر بوسہ دے اور میں اس کی ابتدا کرتا ہوں حضرت عمر بن خطاب ان کا قول ہے یہ یہ واقعہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم میں ان بڑے صحابی کے متعلق ہے جن کا نام عبداللہ بن حضافہ صحامی ہے ممکن تھا کہ تاریخ اس شخص کی طرف بھی کوئی توجہ نہ کرتی اور اس کا کوئی خیال دل میں لائے بغیر اسی طرح گزر جاتی جس طرح اس سے پہلے اس سے پہلے کے لاکھوں عربوں کو نظر انداز کرتی ہوئی گزر گئی لیکن اسلام نے حضرت عبداللہ بن حضافہ صحمی رضی اللہ تعالی عنہ کو موقع عطا کیا کہ وہ اسلام کی دعوت پہنچانے کے لیے اس دور کی بڑی طاقتوں سے ملیں یعنی روم اور ایران کے بادشاہوں سے اور ان دونوں بادشاہوں سے ان کی ملاقات کے ساتھ ایک ایسی داستان بن گئی جو ہمیشہ کے لیے لوگوں کے ذہنوں میں محفوظ ہو چکی ہے اور جس کو تاریخ برابر دہراتی رہے گی ایران کے بادشاہ کے ساتھ ان کی ملاقات کا قصہ سن چھ ہجری سے تعلق رکھتا ہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کچھ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کے ذریعے عجمی بادشاہوں کے پاس دعوتی خطوط ارسال فرمائے اور ان خطوط کے ذریعے انہیں اسلام کی دعوت دینے کا ارادہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کام کے دوران پیش آنے والے خطرات کا پورا پورا اندازہ تھا کیونکہ ان قاصدوں کو ایسے دور دراز علاقوں میں جانا تھا جن سے اس سے پہلے ان کو کوئی واسطہ نہیں پڑا تھا اور پریشانی یہ تھی کہ وہ ان بادشاہوں کے مزاج اور زبانوں سے بھی بالکل ناواقف تھے پھر اس سے بڑھ کر یہ کہ ان بادشاہوں کو اپنے پرانے دین کو چھوڑنے اور اسلام کو اختیار کرنے کی دعوت دینی تھی یعنی ایک ایسی قوم کی دین میں داخل ہونے کی دعوت تھی جو گزشتہ زمانے میں ان کے حکم پر عمل کرنے والی رہ چکی تھی یقیناً یہ ایک نہایت پرخطر سفر تھا جس پر روانہ ہونا موت کے منہ میں جانے اور اس سے زندہ اور سلامت واپس آنا نئی زندگی پانے کے برابر تھا معاملے کی اس اہمیت کو سامنے رکھتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کو مشورہ دے کر مشورے کے لیے جمع فرمایا اور ان کے سامنے خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثناء کے بعد ارشاد فرمایا اما بعد فنی اریدو ان اب اسبا الى ملوک الاعاجمی فلا تختلف علیہ کا مختلف بنو اسرائیل علی عیسی سب مریم میں چاہتا ہوں کہ تم میں سے کچھ لوگوں کو اسلام کا پیغام پہنچانے کے لیے اجمی بادشاہوں کی طرف بھیجوں تم لوگ اس میں مجھ سے اختلاف نہ کرنا جیسا کہ بنی اسرائیل نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے اختلاف کیا تھا جواب میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے عرض کیا نحن نو یا رسول اللہ ندی ان کا ماتری دو کباط نیس و اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کا ہر پیغام خوشی خوشی پہنچانے کے لیے تیار ہیں آپ ہم کو جہاں چاہیں بھیج دیں کسرا کے پاس دعوت اسلام لے کر جانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب اور عجم کے بادشاہوں کے پاس اپنے خطوط پہنچانے کے لیے چھ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کا انتخاب فرمایا ان چھ میں سے ایک حضرت عبداللہ بن حضافہ صحامی رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے انہیں ایران کے بادشاہ کے یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پہنچانے کے لیے منتخب کیا گیا حضرت عبداللہ بن حضافہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی اونٹنی کو سواری کے لیے تیار کیا اور بیوی بچوں سے رخصت ہو کر روانہ ہو گئے وہ راستے میں صحراہوں صحراؤں اور میدانوں کو طے کرتے اور سفر کی تکلیفوں کو برداشت کرتے ہوئے ایران پہنچے تو درباریوں سے کسرا کے ساتھ ملاقات کے خواہش کا اظہار کیا اور ان کو اس خط سے بھی آگاہ کر دیا جسے وہ بادشاہ کے لیے لے کر آئے تھے کسرا کو اس کی خبر ہوئی تو اس نے اپنے دربار کی خوبصورتی اور صفائی کا حکم دیا اور اپنے تمام بڑے بڑے افسروں کو دربار میں حاضری کی ہدایت دی جب ساری تیاریاں مکمل ہو گئی تو اس نے حضرت عبداللہ بن خزافہ رضی اللہ تعالی عنہ کو دربار میں آنے کی اجازت دی حضرت عبداللہ بن خضافہ رضی اللہ تعالی عنہ بادشاہ کے دربار میں اس حال میں آئے کہ اس وقت ان کے جسم پر ہلکا سا کمبل اور معمولی سا چوہا جبا تھا اور ان کی شکل و صورت سے دیہاتی دیہاتی عربوں کی سادگی کا اظہار ہو رہا تھا لیکن ان کا سر بہت بڑا اور قد کافی لمبا تھا اور ان کے دل میں اسلام کی عزت اور عظمت اور ایمان کی قوت کے شعلے بھڑک رہے تھے کسرا نے جب ان کو اپنی طرف بڑھتے دیکھا تو ایک درباری کو اشارہ کیا کہ وہ خط ان کے ہاتھ سے لے لے مگر حضرت عبداللہ بن خدافہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا لا وانا لا اخالف لرسول اللہ ترجمہ نہیں رسول اللہ صلی اللہ صلی علیہ وسلم کا حکم ہے کہ میں یہ خط اپنے ہاتھ سے تجھے تجھے دوں اور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے خلاف ورزی نہیں کر سکتا بادشاہ نے اپنے درباریوں سے کہا ات رکو منی فدنا من کسرا ولہ ترجمہ چھوڑ دو اس کو میرے پاس آنے دو چنانچہ حضرت عبداللہ بن حضافر رضی اللہ تعالی عنہ نے کسرا کے قریب جا کر خط اس کے سپرد کیا چنانچہ اس نے اپنے عرب ترجمان کو بلایا جو حیرہ کا باشندہ تھا اور اسے اپنے سامنے خط کھولنے اور اس کو پڑھنے کا حکم دیا چنانچہ اس نے خط کھول کر پڑھنا شروع کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم من محمد رسول اللہ علا کسرا عظیم فارس سلام علی من اتبع الہدہ ترجمہ اللہ کے نام کے ساتھ شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ خط ہے ایران کے بادشاہ کسرا کی طرف سلامتی اس کے لیے ہے جو ہدایت کی راہ پر چلا کسرا کی بدبختی خط کا اتنا حصہ سنتے ہی اس کے سینے میں غیر و غضب کی آنکھ بھڑک اٹھی اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا اور گردن کی رگیں پھول گئیں کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خط کا آغاز اپنے نام سے فرمایا تھا اس نے ترجمان کے ہاتھ سے خط جھپٹ لیا بغیر یہ جانے کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے اور اس خط کے ٹکڑے ٹکڑے کرتے ہوئے چیخ اٹھا بولی بحادا ترجمہ میرا غلام ہو کر اسے یہ جرت کیسے ہوئی کہ مجھے اس طرح مخاطب کرے پھر اس نے حضرت عبداللہ بن خدافہ رضی اللہ تعالی عنہ کو دربار سے نکال باہر کرنے کا حکم دیا چنانچہ وہ وہاں سے نکال دیے گئے عبداللہ بن اللہ رضی اللہ تعالی عنہ دربار سے نکلے تو انہیں کچھ پتہ نہیں تھا کہ اب اللہ تعالی ان کے ساتھ کیا معاملہ کرنے والا ہے کیا وہ قتل کر دیے جائیں گے یا انہیں آزاد چھوڑ دیا جائے گا لیکن پھر انہوں نے اپنے دل میں کہا و بعد ان ابال کتاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ور کی براہ ون طلقہ ترجمہ اللہ کی قسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خط پہنچانے کے بعد اب میرا جو بھی جو بھی حشر ہو مجھے اب اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے اور اپنی سواری پر سوار ہو کر چلے گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ادھر جب کسرا کا غصہ جاتا رہا تو اس نے حضرت عبداللہ بن حضافہ عبداللہ بن حضافہ رضی اللہ تعالی عنہ کو دوبارہ اپنے سامنے پیش کیے جانے کا حکم دیا لیکن وہ نہیں ملے اس کے آدمیوں نے انہیں بہت تلاش کیا مگر ان کا کوئی پتہ نہ چلا ان لوگوں نے جزیرہ عرب تک جانے والے تمام راستوں کو چھان مارا مگر وہ ان کے ہاتھ سے نکل چکے تھے جب حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ دربار نبوی میں حاضر ہوئے تو انہوں نے کسرا کے ساتھ پیش آنے والے واقعے کی مکمل کارگزاری آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا دی اور خط پھاڑنے کے واقعے سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آگاہ کیا ان کی پوری کارگزاری سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اتنا فرمایا مزہ اللہ ملک اللہ تعالیٰ اس کی سلطنت کو ٹکڑے ٹکڑے کر دے ادھر کسرا نے اپنے یمن کے گورنر بازان کو لکھا کہ اس شخص کے پاس جس نے حجاز میں نبوت کا دعویٰ کیا ہے اپنے دو قوی اور بہادر آدمیوں کو بھیجو اور انہیں حکم دو, دو کہ اسے پکڑ لیں اور میرے سامنے پیش کرے حکم کے مطابق بازان نے اپنے دو مضبوط ترین آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گرفتاری کے لیے روانہ کیے اور ان دونوں کے ہاتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خط بھیجا جس میں اس نے لکھا آپ بلا تاخیر ان دونوں آدمیوں کے ساتھ کسرا کے سامنے پیش ہونے کے لیے چلے آئیں اس نے ان دونوں سے یہ بھی کہا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات اچھی طرح جان لینے کے بعد اس کو آگاہ کریں وہ دونوں تیز رفتاری کے ساتھ سفر طے کرتے ہوئے طائف پہنچے وہاں ان کی ملاقات قریش کے ایک تجارتی قافلے سے ہوئی ان دونوں نے ان سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق دریافت کیا تو معلوم ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں ہے تاجروں کو جب معلوم ہوا کہ کسرا کے فوجی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو گرفتار کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو تاجر خوش ہو کر مکہ مکرمہ پہنچے اور انہوں نے قریش کو خوشخبری دیتے ہوئے کہا قرآنہ کسر ترجمہ یہ بات تمہارے لیے بڑی خوشی کی ہے کہ کسرا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پڑ گیا ہے اور اس نے تمہیں ان کے شر سے بچا لیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کسرا کے قاصدوں کی گفتگو ادھر ان دونوں نے مدینہ منورہ کا رخ کیا وہاں پہنچ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے اور بازان کا خط آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کرتے ہوئے کہا کسرا نے اپنے حاکم بازان کو ہدایت کی ہے کہ وہ آپ کو لانے کے لیے کسی کو بھیجے چنانچہ ہم اسی لیے آئے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ چلیں اگر آپ ہماری بات مان لیں تو ہم کسرا سے بات کر کے آپ کے لیے رعایت حاصل کر لیں گے اور آپ اور آپ کو اس کی طرف سے پہنچنے والی ہر متوقع تکلیف اور اذیت سے بچا لیں گے لیکن اگر آپ نے ہماری بات ماننے سے انکار کیا تو آپ خود اس کی طاقت سے بخوبی واقف ہیں آپ یہ بات بھی اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہ آپ کو اور آپ کی پوری قوم کو تباہ و برباد کرنے کی طاقت رکھتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی یہ باتیں سن کر مسکراتے ہوئے فرمایا ارجعا آلہ رہا اليوم کما غدا ترجمہ آج تم لوگ اپنے ٹھکانوں کو واپس جاؤ کل پھر آنا جب دوسرے دن وہ دونوں بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور پوچھا حل آدنف لل مزی کسرا ترجمہ کیا آپ نے ہمارے ساتھ چلنے اور کسرا سے ملنے کے لیے تیاری کر لی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا لن کسرا فلقد کسر بادم فلقل سلط علیہ ابنا شیو فیل کذا من ہری کذا آج کے بعد تم کسرا سے نہیں مل سکو گے اللہ تعالیٰ نے اس کے بیٹے شیروئی کو فلا مہینے کی فلا رات اس کے اوپر مسلط کر کے اسے ہلاک کروا دیا ہے جب ان دونوں نے یہ سنا تو ان کے چہروں پر دہشت اور حیرت کے آثار ظاہر ہوئے اور وہ گھور گھور کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھنے لگے پھر وہ اپنی حیرت پر قابو پاتے ہوئے بولے عطدری معتقول انکتبو بزا کا علی ترجمہ جانتے ہیں آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں کیا یہ ہم بازان کو لکھ دیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعم ما تحت یدیک علی قومک ہاں یہ سچ ہے اور اس کو یہ بھی لکھ دینا کہ میرا دین کسرا کی سلطنت کی آخری حدود تک پہنچ کر رہے گا اور اسے یہ بھی لکھ دو کہ اگر تم اسلام قبول کر لو تو میں تمہارا یہ سارا زیر حکومت علاقہ تمہارے سپرد کر کے تم کو تمہاری قوم کا حکمران بنا دوں گا اس کے بعد وہ دونوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے رخصت ہو کر بازان کے پاس پہنچے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی خبر سے اس کو مطلع کیا کسرا کے گورنر بازان کا مسلمان ہونا بازان نے کہا کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات درست ہے تو یقیناً وہ اللہ کے سچے نبی ہیں اور اگر ایسا نہیں ہے تو سوچوں گا کہ مجھے ان کے ساتھ کیا رویہ اپنانا چاہیے پھر اس کے چند ہی روز بعد شی روی کا خط بازان کے پاس پہنچا جس میں اس نے لکھا تھا اما بعد فل فقد قتل تو ولم اقتله الا اللہ انتقام فقد فقدستم و اشرافهم نسائیم و انتہا اموالهم والم فزا چا کا کتابی حاضا فخ لطق نیند میں نے کسرا کو اپنی قوم کے انتقام میں قتل کر دیا ہے اس نے ہماری قوم کے شریف لوگوں کو قتل کرنا ان کی عورتوں کو قنیز بنانا ان کے مالوں کو چھیننا اپنی عادت بنا لیا تھا جب میرا یہ یخ... خط جب میرا یہ خط تمہارے پاس پہنچے تو اپنے پاس موجود تمام لوگوں سے میری اطاعت اور فرما برداری کا عہد لے لو بازان نے اس خط کو پڑھتے ہی ایک طرف پھینک کر اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کر دیا اور اس کے ساتھ ہی یمن میں رہنے والے سارے ایرانیوں نے اسلام قبول کر لیا